الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بابا زي بلند ذرا پڑھیے صلاة والسلام. باپ کی آواز آئے ذرا صلاة والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا نبي الله يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصناع كما كان حقه بعد خدا بزرگ توئی قصہ مختصر واحسن من قلم ترقت عيني واجمل من قلم طلت النساء خلقت مبرئا من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. عزیزان گرامی قدر اللہ کے ساتھ احترام حاضرین عزیز محتشم پیر طریقت رہبر شریعت آفتاب ولایت آل نبی اولاد علی گل گلشن فضل شاہ ولی حضور قبلہ پیر سید علی رضا فضل شاہ ولی دامت برکاتہم القدسیہ و دیگر اشاقان مصطفیٰ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج ہم جشن علی منا رہے ہیں. نبی کی آل سے اگر پیار کرو گے دنیا تم سے پیار کرے گی اور کرو گے اور شبیر کی بات بھی کر رہے تھے اور کرو گے اگر شبیر کی بات سیدہ زہرا دعا کرے گی. اور آج یہ محفل سجانے والوں نے بتایا ہے کہ چھوڑو یہ دنیا داری کے رشتے تم آؤ مولا علی کے گھر پہ. ارے امام اگر ابو تراب ہوگا قبر کی مٹی حیا کرے گی میرے مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم کی بھیک مانگنی ہے سب نے ذرا میرے مولا کرم ہو کرم مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم مولا کرم ہو کرم میرے مولا کرم ہو کرم مولا کرم ہو کرم تجھ سے فریاد کرتے ہیں تجھ سے فریاد کرتے ہیں مولا تجھ سے فریاد کرتے ہیں ہم سے فریاد کرتے ہیں کہیے گا میرے مولا کرم ہو کرم ہو کرم یہ زمین اور یہ آسمان یہ زمین اور یہ آسمان تیرے قبضے میں دونوں جہاں تو ہی تو ہے مہربان تیرے در سے جائیں کہاں سب کی سنتا ہے تو ہی صدا سب کی سنتا ہے تو ہی صدا تو ہی کرتا ہے سب پہ سب سے سبھی کریے گا میرے مولا کرم ہو میرے مولا کرم ہو کرم. عزیز گرامی قدر جب کائنات کو اللہ رب العزت نے خلق کرتا تھا سب سے پہلے خلق کی آبادی تھی اس کی توجہ ہے میرا محبت سے بولے سبحان اللہ. خلق کیا پانی کو اب پانی آیا سم سم کر کے کہنے لگا کہ ہے کوئی جو مجھ پہ غالب آئے. اللہ نے خلق کیا زمین کو پانی کی چم چمہٹ کر روکتے ہوئے زمین کہتی ہے لرز لرز کے کہتی ہے کہ ہے کوئی جو مجھ پہ غالب آئے. اللہ نے خلق کیا پہاڑ کو زمین کی گردش کو روک کے کہتا ہے ہے کوئی جو مجھ پہ غالب آئے. اب اللہ نے خلق کیا میرے مالک
کا سینا چیر کے کہتا ہے جب مجھ پہ آئے اللہ نے خلق کیا آگ کو لوہے کو کہتا ہے ہے کوئی جو مجھ پہ غالب آئے اللہ نے خلق کیا بارش کو آنکھوں جا کے کہتا ہے ہے کوئی جو مجھ پہ غالب آئے اللہ نے خلق کیا بادل کو پانی کو اپنے اندر کہتا ہے کوئی جو مجھ پہ غالب آئے اللہ نے خلق کیا ہوا کو بادل کو کبھی ادھر لے کے اٹھتی ہے کبھی ادھر لے کے اٹھتی ہے توجہ رکھنا اللہ نے جوتی لگائی اسرافیل کی اسرائیل کی میکائیل کی کائنات کا نظارہ چلنے لگا اب یہ فرشتے کہتے ہیں کہ ہے کوئی جو مجھ پہ غالب آئے اللہ نے فرشتوں کا سردار جبریل امین بھیجا کہا یہ ہے سردار فرشتے پوری کائنات کا نظام چل رہا ہے اب توجہ کرنا میں کہاں چلا تھا اور تجھے کہاں لے کے جانا چاہتا ہوں اب جبریل کہتے ہیں مولا مجھے بھی کوئی موت پر جملہ سنتا ذرا مجھ سے بھی کوئی موتبر ہے غلام روز ہوئی کہا جبریل تو پوچھتا ہے تم سے بھی کوئی افضل ہے لکھا کیا تھا محمد علی فاطمہ حسن حسین بیت مبارسی کا قلم ہے کہتے ہیں بیتر یہی تو پانچ ہے حسین حسن مصطفیٰ فاطمہ بنت یاسر کعبے کا طواف کر رہے آپ نے اپنی والدہ کا چہرہ نہیں دیکھا بڑی بڑی ہستیاں آئیں نہیں دیکھا وجہ کیا تھی میں ایک مصرعے میں بتا رہا ہوں علی کہتے ہیں آنکھیں اس لیے نہیں کھولی کہ نہ کعبے نہ کعبے کی دیوار کو دیکھے نگاہیں علی دیکھے شادی پوری کائنات میں واحد ہستی خود کبھی بلندی کو نہیں چاہا خود کبھی بلندی کو نہیں چاہا میری سب خود کبھی بلندی کو نہیں چاہا بلکہ بلندیاں جسے تلاش کرے اور اسے ہے کرے کہتے ہیں پھر کیوں نہ کہوں علی کی ہر شے ہی علی ہے آسان لفظوں میں کچھ یوں علی کی ہر شے ہی اعلیٰ سے اعلیٰ تر ہے علی کا اٹھنا بھی علی ہے ذرا آپ بھی بولیے نا آپ بھی شامل ہو جائیے سبحان اللہ کی صدا آئے گا علی کا اٹھنا بھی علی ہے علی کا بیٹھنا بھی علی ہے علی کی نماز بھی علی ہے علی کا کلام بھی علی ہے علی کا رکوع بھی علی ہے علی کا مصلی بھی علی ہے علی کا سجدہ بھی علی ہے علی کی زہرا بھی علی ہے علی کا حسن بھی علی ہے علی کا حسین بھی علی ہے علی کا عباس بھی علی ہے علی کا علی اکبر بھی علی ہے علی کا علی اصغر بھی علی ہے علی کا موسیٰ کاظم بھی علی ہے علی کا جعفر صادق بھی علی ہے داماد رسول شوہر بطول حسنین کے بابا سجدے میں میرا سر کو جھکانا بھی علی ہے کعبے میں ولادت ہے مسجد میں شہادت مولا آنا بھی علی تیرا جانا بھی علی مولا
سے سما کے اندر عرصہ علی علی ہے ارے عرصہ سما کے اندر عرصہ علی علی ہے تصویر لب یزل ہے حقی یزل علی ہے پوچھیں گے جو فرشتے ارے لایا ہے کس کا تعارف کہہ دوں گا ان سے میں بھی میرا پیشوا علی ہے آپ نے اب کہنا ہے بولی ادھر علی کے نام پہ ارے پوچھیں کہ جو فرشتے لایا ہے کس کا تعارف کہہ دوں گا ان سے میں بھی میرا پیشوا تو یہ علی ہے میرا پیشوا میرا پیشوا کیونکہ میں بھی علی کا جنت بھی علی ہے جس کو سمجھ لگے ذرا سبحان اللہ کے ساتھ بولا آپ بھی ذرا بولیں گے جشن خوش ہو کے ذرا بولا میں بھی علی دا جنت بھی علی دی میں بھی علی دا جنت بھی علی دی میں جڑا ویسا پیا گڑ ویسی کوثر دا ساقی میرا علی ہے کوثر دا ساقی میرا علی ہے میں جڑا پیسا پیا گڑ پیسی تے جناب علی تے ٹکٹاں وڈے سن صدیق اکبر مہرا لگے سن مولا علی تے ٹکٹاں وڈے سن صدیق اکبر مہرا لگے سن مہرا لواون صدیق کو لو میں جے نہ ویسا پیا کون ویسی